سچا واقعہ سناؤں؟ ایک راجا تھا، اس نے اپنے یہاں انصاف کا یہ قانون بنایا کہ جو شخص کوئی جرم کرتا معلوم دے، اس کا ایک بڑا سا ہتھوڑا جائے اور اس شخص کا گھر گرا دے۔ کہ اس نے کہا کہ بھئی یہ ہتھوڑے کا انصاف ہے کہ اس کا گھر گرا دیا جائے، اور اگر وہ شخص بولے تو پھر تلوار کا انصاف کیا جائے۔ اور قلم کی طاقت یہ ہے کہ حاکم عدالت، قاضی ملک نے اپنے قلم سے فرمان جاری کیا کہ یہ ناانصافی ہے، یہ عمل غیر قانونی ہے، کہ یہ تو اندھا قانون ہے۔ اور جانتے ہو پھر کیا ہوا؟ ہتھوڑوں پہ زنگ لگ گیا کہ یہ ہے قلم کی طاقت۔ بچوں، قلم کی طاقت اختیار کرو۔